السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: ارتحلت الدنيا مدبرة وارتحلت الآخرة مقبلة، ولكل واحدة منهما بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فإن كل أم يتبعها ولدها، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، انسان آج تک اپنی عقل سے یہ نہیں سمجھ سکا کہ مجھے کس نے بنایا ہے اور کیوں بنایا ہے. یہ سوال آج بھی ساری دنیا کے انسانوں کے لیے اسی طرح کھڑا ہے جیسے آج سے کئی ہزار سال پہلے کھڑا تھا. صرف اپنا علم جو ہم پڑھتے ہیں، جو ہمیں پڑھایا جاتا ہے، اس سوال کا جواب نہیں. یہ کس نے بنایا ہے سب کچھ، کیوں بنایا ہے، دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے. ہندوستان کا بڑا وزیر اعظم جواہر لال نہرو اپنی دنیا میں کامیاب انسان گزرا ہے. میں اس کی ڈائری کی ایک تحریر پڑھ رہا تھا. وہ کہتا ہے کہ میں ایک سیاستدان ہوں اور مجھے سیاست سے بہت کم فرصت ملتی ہے. جب کبھی ملتی ہے تو میں یہ سوچتا ہوں میری زندگی کا مقصد کیا ہے. جو کچھ میں کر رہا ہوں یہ تو ہرگز نہیں ہے، جو ہے اس کا مجھے پتہ کوئی نہیں. یہ ایک اس انسان کی تحریر ہے جس کو لوگ کہتے ہیں بڑی کامیاب زندگی گزاری. اس سوال کا جواب سوائے آسمان کے علم کے کسی کے پاس ہے کوئی نہیں. یہ زندگی، یہ موت، اتنی خوبصورت جگہ چھوڑنے کا کس کو جی چاہتا ہے؟ کتنا خوبصورت شہر ہے، سمندر، سبزہ، کون مرنا چاہے گا؟ اب فری میں دو مہینے پہلے جبوتی گیا تھا جماعت میں، وہ اس کا بالکل الٹ خوفناک، دیکھ کے بھی خوف آتا ہے. ایسا 10 دن وہاں گزرے، مرنا وہ بھی نہیں چاہتے اور یہاں کا رہنے والا بھی مرنا نہیں چاہتا، لیکن پھر کتنے گہرے کھڈے میں جا کے لوگ پھینک کے آ جاتے. اور اوپر رہنے کا زمانہ اتنا تھوڑا ہے کہ ادھر آنکھ کھلتی ہے ادھر بند ہو جاتی ہے، اور نیچے جانے کے بعد ایک طبقہ وہ ہے جو کہتا ہے مر گئے، مٹی ہو گئے، ہی ہاتھ لما توعدون، بس ختم. ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں، موت کے بعد ایک زندگی ہے، وہ شروع ہوتی ہے پھر ختم نہیں ہوتی ہے. تو اب میری اور آپ کی کتنی بڑی بے بسی ہے کہ اگر ہم اللہ کا علم بیچ میں نہ لائیں اور پھر اس کائنات کو اپنے آپ کو سمجھنا چاہیں تو سوائے پاگل ہو جانے کا راستہ کوئی نہیں. کیوں آیا ہوں؟
اب میں نہیں مرنا چاہتا ہوں، کیوں موت آ رہی، کیوں زمین کے کھڈے کے نیچے لوگ، اور ادھر تو قبر کے اندر قبر ہوتی ہے نا، تابوت پھر تابوت قبر میں، پھر اوپر سیدھی مٹی، ہمارے تو چلو تھوڑا ایک طرف کھڈا کھود کر اس میں میت ڈال کر اس پر اینٹیں لگاتے ہیں، بھی سیدھا اوپر مٹی نہ ڈالی جائے، ادھر تو ایک قبر تابوت، دوسری قبر مٹی، کر اس کے اوپر مٹی، یہ کیا انجام ہے؟ تو وہ کون سی کامیابی ہے جس کو پانے کے بعد میں اس قبر میں چلا جاؤں؟ جیسے ایک مثال میں دیا کرتا ہوں، جیسے بہت بڑے عدد کو، رقم 100,000,000,000,000,000، 10 ٹریلین ہو، ضرب صفر ہونا انٹو صفر، تو رزلٹ جو ہوتا ہے نا وہ صفر ہو جاتا، ٹھنڈا سادہ، 10 کروڑ ضرب صفر، تو میرے ہاتھ میں کیا آئے گا؟ صفر، 10 بلین ٹریلین ضرب صفر، میرے ہاتھ میں صفر ہے، ساری زندگی کی کامیابیاں ضرب موت ہاتھ میں صفر آ جاتا، ساری زندگی کی عزت شہرت، ہاں سعید انور ابھی ماشاءاللہ 7 مہینے کے لیے جماعت میں چل رہا ہے ادھر کارڈف کی طرف، تو جو میری اس کی پہلی ملاقات ہوئی تھی وہ 3 دن اس نے میرے ساتھ لگایا 2001 میں، تو وہ یہ کہنے لگا کہ میں یہ سمجھتا تھا کہ عزت دولت اور شہرت بس یہی زندگی کا مقصد ہے، اسی لیے دنیا میں پیدا ہوں، کب نصیب اچھا تھا 22 سال میں ہی سب کچھ مل گیا، عزت بھی دولت بھی شہرت بھی، جس کے لیے لوگ برس ہا برس زور لگاتے، کہا اس کے بعد پھر وہی اندھیرا، پھوئی وہی اندر کی بے چینی، 100 بار چمن مہکا 100 بار بہار آئی، دنیا کی وہی رونق دل کی وہی تنہائی، تو اگر عزت اور دولت اور شہرت ہی زندگی کا مقصود ہے تو کسی مقصد کو پانے کے بعد تو چین آتا ہے، مسافر گھر پہنچے تو اسے چین آتا ہے، بھوکا روٹی کھائے تو اسے کچھ سکون ہوتا ہے، تو یہ کیا ہوا؟ کہ اس چیز نے مجھے میری سوچوں کو بدلنا شروع کیا، بدلتے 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 اللہ تعالیٰ نے یہ راستہ دے دی، ایک آدمی نے سب کچھ پا لیا، جب موت سے ضرب آئی تو وہ بھی زیرو ہو گیا، اور ایک نے کچھ بھی نہ پایا اور موت سے ضرب کھائی تو وہ بھی زیرو ہو گیا، جو ڈنڈی میں مرتا ہے اس کی بھی ڈیڈ باڈی ہی ہوتی ہے، اور جو گجرات میں مرتا ہے اور جو پاکستان میں مرتا ہے اس کی بھی ڈیڈ باڈی ہوتی ہے، کوئی تھوڑا کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کا جنازہ کب ہوگا، اور جنرل صاحب کا جنازہ کب ہوگا، بادشاہ سلامت کا جنازہ کب ہوگا، پچھلے سال میں عمر پر تھا تو شاہ فہد مرحوم فوت ہو گئے، تو ان کے غائبانہ نماز جنازہ مکے میں پڑھائی جا رہی تھی، عصر کے بعد ان کا الصلاۃ علی المیت، ہر نماز کے بعد اعلان ہوتا ہے الصلاۃ علی المیت، مردہ پر نماز پڑھو، فہد کے بارے میں بھی جب اعلان ہوا تو الصلاۃ علی المیت، مردہ پر نماز پڑھو، تو موت نے سارے ٹائٹل چھین لیے، تو کس چیز کو ہم منزل اور مقصد بنا کے دوڑے، اور کارڈف بیٹھے، کہاں پاکستان، کہاں ہندوستان، کہاں سے اڑے، اور کہاں بنگلہ دیش، اور یہاں کے بیٹھے، اور یہاں یا تو یہاں کوئی 200 سال عمر ہو جاتی نا تو پھر آنا ٹھیک تھا، وہ یہاں بھی مر ہی جاتے ہیں، تو موت آ کر ساری کامیابیوں کو زیرو کر دیتی ہے، اور قبر کے نیچے بادشاہ اور فقیر دونوں کی قبر ایک جیسی ہوتی، اس سوال پر آ کر انسانیت ہمیشہ دم پریشان ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ اپنے غیب سے علم اتارتا ہے، اس کے لیے اپنے بندوں کو چنتا ہے، جن کو نبی کا ٹائٹل دیتا ہے، رسول کا ٹائٹل دیتا ہے، وہ اللہ سے علم لے کر آتے ہیں، ان کا علم پڑھائی کا نہیں ہوتا کہ پڑھ کے وہ علم لے لیتے ہیں، ان کو اللہ سیدھا دیتا ہے، نزل بہ الروح الامین علی قلبک،
اللہ تعالیٰ سے اترتا ہے علم اور سیدھا ان کے سینے اور دل پر آ کر اتر جاتا ہے۔ ایک دفعہ آپ نے بڑی خوبصورت گفتگو کی تو ابو بکر کہنے کے یا رسول اللہ یہ باتیں آپ نے کہاں سے سیکھی، ہمیں تو آتی نہیں۔ آپ نے کہا علمنی ربی فاحسن تعلیمی، مجھے میرے رب سکھاتا ہے، مجھے میرا اللہ سکھاتا ہے۔ آپ کسی مدرسے کے تو نہیں پڑھے ہوئے تھے، کسی اسکول کے تو نہیں پڑھے ہوئے تھے، لکھنا پڑھنا نہیں جان۔ ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان ولا تخطه بیمینک، نہ تو آپ لکھنا جانتے ہیں نہ پڑھنا جانتے ہیں۔ لکھا گیا صلح حدیبیہ کا معاہدہ لکھا گیا تو حضرت علی نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو سہیل ابن عمر نے کہا مٹاؤ اس کو، لکھو بسم کا اللہم جو ہم جانتے ہیں، تو آپ نے کہا علی مٹا دو، انہوں نے مٹا کے لکھا بسم کا اللہم، دونوں ٹھیک۔ پھر حضرت علی نے لکھا ھذا ما قضى علیہ محمد رسول اللہ، یہ وہ عہد نامہ ہے، یہ وہ معاہدہ ہے جو محمد اللہ کا رسول کر رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو سہیل ابن عمر نے کہا رسول اللہ مٹاؤ، تو یہ رسول مانتے تو لڑتے، محمد بن عبداللہ لکھو۔ تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، میں محمد بن عبداللہ بھی ہوں، محمد الرسول اللہ بھی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کہا علی مٹا دو، کہا یا رسول اللہ یہ میں نہیں مٹاؤں گا، آپ خود مٹائیں، میں نہیں مٹاؤں گا۔ تو آپ نے کہا کہاں لکھا ہوا ہے، سبحان اللہ، آپ پوچھ رہے ہیں کہاں لکھا ہوا ہے، انہوں نے کہا جی یہ لکھا ہوا ہے۔ تو آپ نے اپنے انگوٹھے سے اس کو اس پر اپنا انگوٹھا رکھا اور اس کو اسے زور زور سے ایسے رگڑا، وہ سارا مٹ گیا، اب لکھو محمد بن عبداللہ۔ تو ان کا علم کسی کتاب سے نہیں ہوتا کہ پڑھ پڑھ کے پی ایچ ڈی کر گئے اور وہ کوئی اس سے اور اوپر کی ڈگری لے گئے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے براہ راست ہوتا ہے۔ علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسین او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى، یہ اللہ کا طرز ہے دینے کا اپنے نبیوں کو، اوحى الى عبده ما اوحى، کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے کہ میں نے اپنے نبی کے سینے میں کتنے علم بھرے ہوئے ہیں، سوچ بھی نہیں سکتے۔ پھر وہ بے خطا ہیں، وہ غلط نہیں ہو سکتا۔ ان آنکھوں سے جو عرش کے نیچے جنت کو دیکھ سکتا ہو، یہاں کے لوگ صرف دوربینوں سے دیکھتے ہیں اور تھوڑا سا دیکھا ہے، تھوڑا سا، اور دیکھا بھی 3% میں ہے، 97% میں تو روشنی نہیں ہو، تو روشنی جب کچھ نہ ہو تو نظر کیا آئے گا، 3%۔ اس 3% میں انہوں نے جو دیکھا ہے وہ 3% کا کوئی کروڑواں حصہ بھی نہیں، بہت معمولی سا حصہ ہے۔ اور ہم اللہ کے نبی مصلی پر کھڑے کھڑے ایک دم آگے ہو گئے، نماز پڑھاتے پڑھاتے آگے ہو گئے، پھر پیچھے ہو گئے، تو جو پہلی صف کے لوگ تھے انہوں نے دیکھا یہ آج نیا کام کیا ہے، نماز میں آگے چلے گئے مصلی پر۔ جب آپ نے سلام پھیرا تو صحابہ نے کہا یہ آپ نے کیا کیا نماز میں، تو آپ نے کہا مجھے جنت نظر آ رہی تھی، اس کے انگوروں کے گچھے لٹکے ہوئے نظر آ رہے تھے، تو میں ان کو دیکھ کے آگے ہو گیا تھا۔ اتنی جو ان آنکھوں سے طاقت رکھتا ہو، جس کے آگے یہ اسپیس اور آسمان اور یہ سات آسمان کے اوپر جنت شروع ہوتی، تو جو اتنی طاقتور نظر رکھتا ہو اس کا علم کیسا ہوگا، اور ڈنڈی والے اس کے علم کا ایک حرف بھی نہ جانتے ہوں تو وہ کامیاب کیسے ہوں گے، صرف پونڈ کمانا جانتے ہوں تو وہ کامیاب کیسے ہوں گے، وہ اللہ کے دربار میں سرخرو کیسے ہوں گے، انہیں عزت کیسے ملے۔ تو بھائیو، زندگی کا سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ میں یہ جانوں میرا خالق کون ہے، وہ مجھے کس نے بنایا اور مجھے کیوں بنایا ہے۔ اس سوال کے بعد اگلا علم آئے گا تاکہ مجھے راستے کا تو پتہ چلے۔ اب یہ وہ سوال ہے جو صرف اسی سے حل ہو سکتا ہے جس نے بھیجا ہے، وہ جواب ہمیں معلوم ہے، آپ کو بھی معلوم ہے، اور ساری دنیا کو پتہ کوئی نہیں ہے، ان کو بتانا یہ ہمارے ذمے ہے، وہ ہمیں فرصت کوئی نہیں ہے، بتائیں تو خود پکڑے جاتے ہیں، خود اس پہ عمل کوئی نہیں ہے، تو قول و فعل کا تضاد پھر ہماری گردن میں پڑ جائے گا۔ تو اللہ کی طرف سے اس کا جواب آتا ہے،
وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، تمہیں اللہ نے ہم نے بنایا، ہم نے تمہیں بنایا مٹی سے، پہلی چیز ہے مٹی. وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ مٹی، ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ پھر نطفہ، پھر کیا کیا، ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقًا فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. یہ اللہ نے آ کے حل کیا ہے کہ کہاں سے بنے ہو، مٹی. مٹی سے کیا نکلی، غذا، غذا سے بنا پانی، گندا پانی، اس پانی کو ہم نے اگلی شکل دی، پھر اس سے اگلی شکل دی، پھر اس کو پھر اس سے اگلی شکل دی، پھر ماں کے پیٹ میں تمہیں یہ رنگ روپ دیا اور آنکھیں بنائیں. الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وہدیناہ النجدین، یہ سب کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے ماں کے پیٹ میں تین اندھیروں میں. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، تمہارا اللہ ہے جو ماں کے پیٹ میں تمہیں جیسا چاہتا ہے بناتا ہے. پھر جب چاروں طرف رزق کے دروازے بند ہوتے ہیں تو میرا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یبن آدم لم ازل ادبر فیک تدبیرا حتی انفضت ارادتی فیک، میرا نظام تیرے اندر چلتا ہے اور تیرے ماں کے پیٹ میں تیری تخلیق اور تیرے بنانے کے مختلف مراحل سے تمہیں بناتا چلا جاتا ہے، نکالتا چلا جاتا ہے، پورا کرتا چلا جاتا ہے، پھر تجھے وہاں رزق پہنچاتا ہے. من اوصل الیک الغذا وانت جنین فی بطن امک، تجھے ماں کے پیٹ میں رزق دیتا ہے جبکہ چاروں طرف سے راستے بند ہوتے ہیں، اور پھر ماں کے پیٹ میں تجھے ٹھکانہ دیتا ہے. جعلت لک قرارا فی بطن امک ثم جعلناه نطفة فی قرار مکین فی قرار علم نخلقکم من ماء مہین. یہ اس سوال کا جواب آ رہا ہے، کس نے بنایا؟ تو اس کا جواب اللہ کے رسول کی زبان پر اللہ کا کلام ہے، ہم نے تمہیں بنایا ہے. الم یک نطفة من منی یمنا، تم ایک گندا پانی تھے جو اچھل کے آ رہا تھا. ثم کان علقۃ فخلق فسوا، پھر تمہارا اللہ ہے جس نے اس گندے پانی پر اپنی تدبیر کو چلایا. خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک، تمہیں اس خوبصورت انداز میں بنایا، ایسا برابر کر کے بنایا، آنکھیں کہاں لگنی چاہیے، نتنہ کہاں ہو، ہونٹ کیسے ہو، جبڑے کیسے ہوں، چال کیسی ہو، بول کیسا ہو، لہجہ کیسا ہو. چال بھی نہیں ملنے دیتا اللہ، 5 ارب انسان ہیں، ہر آدمی 2 پاؤں سے چلتا ہے، ہر ایک کے چلنے کا انداز الگ الگ ہے، اور ہر آدمی حلق سے بولتا ہے، چھوٹا سا ہے، وائس باکس ہے، اس سے ہر آدمی بولتا ہے، اور ہر آدمی کے بول کا لہجہ جدا جدا اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے. یہ اتنی بڑی قدرت والا، اتنے بڑے نظام چلانے والا، وہ اپنی تخلیق میں بے خطا ہے. بلا وہو الخلاق العلیم، زبردست خالق ہے، زبردست اس کا علم ہے. لا یضل ربی ولا ینسا، نہ بھولتا ہے، نہ بھٹکتا ہے، نہ غلط کرتا ہے. لا تحسبن اللہ غافلا، نہ وہ غافل ہے کہ پانی بناتے ہوئے انسان کو بھول جائے، انسان بناتے ہوئے پرندوں کو بھول جائے، پرندوں کو سنبھالتے ہوئے وہ شیر کو بھول جائے، شیر کو دیتے ہوئے چیتے کو بھول جائے، آسمانوں کو روکتے ہوئے زمین کو بھول جائے. لا یشغلہ عظیم سلطانہ من صغیر سلطانہ، اتنا طاقتور ہے کہ لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم و حیکم و میتکم و رطبکم و یابسکم و صغیرکم و کبیرکم و ذکرکم و انثاکم. 2-3 حدیثیں میں نے اکٹھی کر کے بیان کر دیں کہ میرے بندو، تمہارے اول اور آخر، انسان اور جنات، زندہ اور مردہ، چھوٹے اور بڑے، بوڑھے اور جوان، مرد اور عورت، اگلے اور پچھلے، سب کٹھے ہو جاؤ، سب کٹھے ہو جاؤ، کوئی بھی پیچھے نہ بچے. فسألونی، پھر سارے مانگو، مانگنا شروع کرو، سب زور سے، آہستہ، دل میں، اردو میں، عربی میں، ہندی میں، سندھی میں، گجراتی میں، پنجابی میں، پشتو میں، اور
بروہی میں، بلوچی میں، سنسکرت میں، فرانسیسی میں اور اٹیلین میں اور افریقہ کے جنگلوں کی زبانوں میں اور سوریانی میں، عبرانی میں اور پنجابی میں اور فارسی میں اور ترکی میں، ترکمانی میں، بلتستانی میں اور گلگتی میں اور دنیا کی ہر ہر زبان میں مانگو، زور سے بھی مانگنے والے زور لگا رہے ہوں، آہستہ بولنے والے آہستہ بول رہے ہوں، چپ چپ کے بولنے والے چپ کے بول رہے ہوں، جو گونگے ہیں وہ ویسے ہی گونگاں کر رہے ہوں اور کچھ ہونٹ بند کر کے دل کی دھڑکنوں میں اس کو پکار رہے ہوں۔ اتنے بڑے مجمع کے لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں سب کی برابر سن لیتا ہوں۔ لا یشغلہ سمع عن سمع، لا یشغلہ سمع عن سمع، ولا یلہیہ قول عن قول، ولا يحجبه فضل عن فضل۔ میں کیسا سنتا ہوں کہ تم زور سے بولنے والے، آہستہ بولنے والے، دل میں بولنے والے، اردو، ہندی، سندھی، بلوچی، بروہی، پشتو بولنے والے سب کی الگ سمجھتا ہوں، اور مجھے ایک لمحے کے لیے یہ خطرہ نہیں ہوتا کہ پہلے اس کی سن لوں کہیں اس کی غلط نہ ہو جائے، پہلے اس کی سن لوں کہیں اس کی غلط نہ ہو جائے۔ سب کی برابر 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 سنتا چلا جاتا ہوں۔ اماں کے دو بیٹے اکٹھے بولیں تو مارنا شروع کر، الو کے بٹو ایک ایک کر کے بولو، کٹھے ہی بولنا شروع کر دیا ہے، وہ دو کی نہیں سن سکتے اماں، میرا لگا تو تم سارے ہی بولو، سارے ہی بولو، سارے ہی بولو۔ اور پھر ساتھ جانور بھی ملا لو، پرندے بھی ملا لو، درندے بھی ملا لو، مچھلیاں بھی ملا لو، فرشتے بھی ملا لو، تیرے اللہ کا سننا ایسا سننا ہے انہو ہو السمیع العلیم۔ سارے کا، سب کا، سب کی درخواستیں سن کر، سمجھ کر، پھر جب وہ دینا شروع کرے گا، دینا شروع کرے گا تو فاعطیت کل انسان مسئلہ تھا، پھر تم نے جو چاہا، جو مانگا، جو تمنا کی سب میں نے تمہیں دے دیا، دے دیا، دے دیا، پھر مانگا، پھر دیا، پھر مانگا، پھر دیا۔ ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط اذا ادخل البحر، تو میرے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں آتی جتنا سمندر سے ایک قطرہ نکال لو تو اس سے کمی آتی۔ قطرے کے نکل جانے سے کمی تو آ گئی نا، جب سوئی کو پانی میں ڈبویا اور وہ سوئی کو باہر نکالا، اس پہ پانی اتنا تو لگا کہ وہ تر ہو گئی، تو اتنی کمی تو آ گئی نا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے خزانے میں اتنی کمی بھی نہیں آتی۔ بلا وہو الخلاق العلیم، بڑا طاقتور۔ یہ جواب وہیں سے مل سکتا ہے، دنیا اندھی ہے نہیں بتا۔ موت کسے کہتے ہیں؟ 200 جواب ہیں، 200 جواب سائنس کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں، موت کسے کہتے ہیں؟ اور ایک بھی ٹھیک نہیں، اور ایک قرآن نے جواب دیا اور ٹھک کر کے دیا، اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضا علیہ الموت ویرسل الاخرى۔ اللہ ہے جو تمہارے جسم سے روح کو نکال کر تم پر موت کی مہر لگا دیتا ہے۔ ایک جواب دیا اور 100 سنار کی، ایک لوہار کی جو تھا۔ ہاں، قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم ثم الی ربکم ترجعون یحیی ویمیت امات واحیا۔ یہ زندگی اور موت کے سلسلے آسمان سے چلتے ہیں، زمین پر نہیں ہے۔ پھول میں طاقت نہیں ہے کہ خوشبو اپنے اندر بھر دے، اور پھل میں طاقت نہیں کہ وہ میٹھا ہو کے رس بھر کے کھڑا ہو جائے، اور یہ پانی میں طاقت نہیں کہ اس کی لہریں آئیں اور یہاں آ کے دم توڑ دیں، ایک اٹھی ہوئی لہر ساری دنیا کو کھا جائے۔ یہ کون سی طاقت ہے کہ جو لہروں کو اٹھا کے پیچھے پھینک دیتا ہے؟ ان کو، اس پانی کو کڑوا کر دیا، دریا کے پانی کو میٹھا کر دیا۔ هو الذی خلقکم، تمہارا خالق اللہ ہے، ہمارا خالق اللہ ہے۔ یہ کس نے بنائے ہیں؟ کہ ھذا ملح اجاج، یہ کڑوا سمندر بھی اللہ نے بنایا۔ اور ھذا عذب فرات سائغ شرابہ، یہ میٹھے دریا کا پانی بھی اللہ نے بنایا۔ اللہ سمندر کے پانی کو بھی نا کڑوے کڑوے کو بھی نعمت کے طور پہ ذکر کرتا ہے، یہ بھی میری بڑی نعمت ہے کہ میں نے تمہیں کڑوا پانی دیا ہوا ہے۔ تو ایک دن مجھے خیال آیا کہ کڑوا پانی کی میں کیا نعمت ہے، تو مجھے بعد میں اوفو کتنا بڑا اللہ کا احسان ہے، اگر یہ پانی میٹھا ہوتا سمندر کا تو اس میں اتنی بدبو پیدا ہوتی کہ ڈنڈی والے تو پہلے ہی مر چکے ہوتے، ایک ہوا گندے پانی کی، یہ سارا پانی گندا ہو جاتا۔ اس میں اتنا اللہ نے تیزاب ڈال دیا ہے نمک کا کہ اس میں گند پیدا ہی نہیں ہوتا۔
پھر اگر اس میں نمک نہ ہوتا تو بارش نہ ہوتی. بارشوں کا نظام اس لیے کہ یہ پانی نمک والا ہے. یہ بخارات اڑتے ہیں, ایک مائکرو لیئر ہے چھوٹی سی پانی کے اوپر جو 1/10 ملی میٹر ہوتی ہے, اس میں سے اللہ تعالیٰ پانی کو اٹھاتا ہے اور کوئی 1 سیکنڈ میں 15 ٹریلین ٹن پانی ہوا میں اڑ جاتا ہے 1 سیکنڈ میں, اور جا کر اوپر اس کے ساتھ نمک بھی جاتا ہے. یہ نمک اوپر جا کے ٹھنڈا ہو جاتا ہے, کٹھوتا ہے نمک, ٹھنڈ پیدا کر دیتا, نمک اوپر جا کے ٹھنڈک پیدا کرتا ہے. اس ٹھنڈک سے جو بخارات ہیں وہ پانی کے قطروں میں تبدیل ہوتے ہیں. پھر اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ بادل کا رنگ دیتا ہے, اس کو بادل کا رنگ دیتا ہے, اس میں پھر اللہ تعالیٰ اس کو جب اکٹھا کر دیتا ہے تو پھر جب وہ وزنی ہو جاتے ہیں اور ان کا وزن زیادہ ہو جاتا ہے اور ہوا ان کو اٹھانے سے مشکل ہو جاتی ہے تو پھر وہ پیچھے ہٹتی ہے تو وہ قطرہ بن کر زمین پر گرنا شروع ہوتا ہے. اس کی رفتار ہوتی ہے 558 کلومیٹر فی گھنٹہ. 1200 میٹر کی بلندی سے پانی کے قطرے کے برابر کسی چیز کو پھینکا جائے تو اس کی رفتار بنتی ہے 558 کلومیٹر فی گھنٹہ. لیکن اللہ تعالیٰ بیچ میں سپیڈ بریکر لگاتا ہے, اتنے سپیڈ بریکر ہیں کہ ان سے ٹکراتے ٹکراتے جب یہ بارش ڈنڈی کی سڑک پر گرتی ہے, چھت پر گرتی ہے, انسان پر گرتی ہے تو اس کی رفتار ہوتی ہے 8 کلومیٹر فی گھنٹہ. یہ گولی کی رفتار ہے 1700 کلومیٹر فی گھنٹہ, تو گولی کی رفتار کے آدھے سے کچھ کم اس کی رفتار ہے. اگر اللہ بیچ کے سپیڈ بریکر ہٹا دے تو 2-4 بوندیں گنجا تو پہلے ہی 2-4 بوندوں میں جائے گا نا. اور جس کے سر پہ بال ہیں تھوڑی دیر وہ برداشت کر لے گا, اور یہ جو آپ کی یہ ہے نا سورے لکڑ کے گھر, سبحان اللہ سوری لکڑی, ہم نے کہا پتہ نہیں یہاں لکڑ ہی لکڑ ہے, دیکھنے میں بڑے خوبصورت, اندر جاؤ تو ٹھا لکڑی کھوکھلے گھر. تو ان کو تو ایک بارش نے سوراخ کر کے برمے کی طرح زمین کے اندر اتر جاتی. یہ اللہ تعالیٰ ہے, الم تر ان اللہ یزجی صحابا ثم یؤلف بینہ ثم یجعلہ رکاما. تمہارا اللہ ہے جو بادلوں کو لاتا ہے, کہاں سے لاتا ہے ترتیب میں نے بتا دی, کہاں سے لاتا ہے کیسے کرتا ہے, یوں اس کا نظام چلاتا ہے, پھر اس کو ہوا میں اوپر جا کے جمع کرتا ہے, پھر رکام ہے اوپر. اب تو جہاز کے اوپر نظر آ رہا ہے, اس وقت تو نظر نہیں آ رہا تھا, اب نظر آ رہا ہے. جہاز کے اوپر جاؤ تو بادل ایسے اوپر پہاڑ کی طرح کھڑے ہوتے ہیں. تو جب یہ جو اوپر والے بادل ہوتے ہیں اس کا پانی برف بن چکا ہوتا ہے, جو نیچے والے بادل ہوتے ہیں اس کا پانی پانی ہوتا ہے. تو جب اولے بھی پڑتے ہیں اور بارش بھی پڑتی ہے, وہ اوپر والے بادلوں کو جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم بھی نیچے اتارو اپنی جو کچھ ہے, تو پھر برف گرنا شروع کر دیجیے. آپ کو برف گرتی ہے اور جو سور اور سفیدی چھا جاتی ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر سے برف گراتا ہے, نیچے سے بارش برساتا ہے. اس گندے پانی کو فلٹر کر کے اللہ تعالیٰ صاف شفاف کر کے اسے زمین پہ برساتا ہے, اس کی رگوں میں اتار کر فاسکناہ فی الارض, اسے زمین میں اللہ سپنج کی طرح زمین بنا کر اس میں ڈال دیتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ ہمیں کہتا اپنا پانی سٹور کر لو پھر نہیں ملے گا تو ہم کیا کرتے ہیں, 50-60 سال 70 سال کا پانی کوئی کہاں سٹور کرتا. اللہ نے زمین کی رگوں میں اسے اتار دیا اور میٹھے کو الگ کر دیا, کڑوے کو الگ کر دیا. بینہما برزخ لا یبغیان, ان میں اللہ کا امر ہے, کوئی پردہ نہیں. کبھی دیکھا کہ آپ نے کوئی سیمنٹ کی دیوار کھڑی ہوئی ہو, اس میں اللہ کا امر ہے, میٹھا ادھر نہیں جاتا کڑوا ادھر نہیں جاتا, یہ آپس میں ملتے نہیں ہیں. کہ اللہ نے ہر پانی کی سرفیس ٹینشن جدا جدا بنائی ہے, ہر پانی کے مولیکیولز آپس میں اتنے سخت ٹائٹ ہیں کہ وہ ان کو یوں کرو تو آپس میں ایسے ملتے نہیں, وہ ایسے ہی رہتے ہیں. تو یہ اگر اللہ ان کو ڈھیلا کر دیتا تو ساری دنیا میں ایک قطرہ میٹھا پانی نہ ملتا, ایک قطرہ. اگر یہ ڈھیلے ہو جاتے تو ساری دنیا کا کڑوا میٹھے میں جاتا اور زمین کے اندر کی رگوں سے اس کے اندر داخل ہوتا, دنیا کو ایک گھونٹ پانی نہ ملتا. آپ جیسے لوگ کہتے ہیں جی اس سے کیا فرق پڑتا ہے, ہم وہ کیا ہوتا پلانٹ لگا لیتے جو پانی صاف کر لیتا, ہم تو بڑے ایڈوانس لوگ ہیں, ہم پلانٹ لگا کے پانی صاف کرتے پیتے رہتے. تو اللہ نے اس کے لیے بھی ایک آیت رکھی ہوئی ہے ہتھوڑے کی طرح, قل ارأیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین. بڑے زوردار ہو, اگر میں پانی ہی ختم کر دوں پھر کیا کرو گے, تمہارے پلانٹ چلیں گے کہاں سے. ان اصبح ماؤکم غورا,
اگر میں پانی کو کہہ دوں بس چل چھٹی کر چلا جا تو پھر کیا کرو گے, کہاں سے لاؤ گے, کیا کرو گے؟ ہاں بھائی, سب سے پہلا علم یہ ہے کہ جانو میرا خالق کون ہے, مجھے کس نے بنایا ہے اور کیوں بنایا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ زندگی گزر جائے اور راہوں پہ اور اب شام ہونے لگے تو پتہ چلے تو اندھیرے میں واپس بھی نہ جا سکیں, پھر کفے افسوس ملنے کی سوا کچھ ہاتھ میں نہ ہو. جو لوٹ آئیں تو کچھ کہنا نہیں, بس دیکھنا انہیں غور سے جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا. زندگی بھر چل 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 پتہ چلا کتھے آ گئے ہوں تو واپس بھی نہیں جا سکتے. تو انسان کی سب سے بڑی ضرورت ہے کہ وہ جانے کہ میرا خالق کون ہے, جس کو اللہ نے بتایا, قرآن نے بتایا, واللہ خلقکم, تمہیں اللہ نے بتایا, خلقک فسواک فعدلک, اس خوبصورت انداز میں بنا, فی ای صورت ما شاء رکبک, دیکھتے نہیں ہو تمہیں کیسا خوبصورت کر کے اللہ تعالی نے تمہیں بنایا ہے. یہ چھوٹا سا گوشت کا لوتھڑا کیسے بولتا ہے, دماغ کیسے سوچتا ہے, کان کیسے سوچتے ہیں, کتنا بڑا اندر خون کی نالیوں کا نظام چل رہا ہے, ان کی صفائی کے لیے کیا کیا تمہارا رب کر رہا ہے, اور کیسے کیسے طاقتور نظام کے ذریعے سے تم سو بھی رہے ہو, تمہیں نہیں خبر تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نظام چلاتا ہے. تو بھائیو, اس اللہ کو پہچاننا کہ واللہ خلقکم, مجھے اللہ نے پیدا کیا ہے, مجھے اللہ نے بنایا ہے. کہاں سے بنایا ہے؟ لم یکن شیئا مذکورا, زیرو سے, زیرو سے نہیں تھا, نہ ماں نہ باپ, زیرو سے بنایا گیا. او آدم سے بات چلاؤ, مٹی کو جمع کیا, مٹی سے پہلے چلے جاؤ, مٹی بھی کوئی نہیں ہے, اپنی طاقت سے مٹی کو مٹی بنایا, پانی کو پانی بنایا, ہوا کو ہوا بنایا, اور سمندر کو سمندر بنایا, دریا کو دریا بنایا, سورج کو سورج بنایا, آگ کو آگ بنایا, پتھر کو پتھر بنایا, لوہے کو لوہا بنایا. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کہتا ہے انزلنا الحدید, ہم نے لوہا اتارا. کسی بھی دھات کے بارے میں یہ نہیں کہ انزلنا ذہب, ہم نے سونے کو اتارا, ہم نے چاندی کو اتارا, ہم نے پیٹرول کو اتارا, ہم نے تانبے کو اتارا. صرف لوہے کے بارے میں آتا ہے کہ ہم نے لوہے کو اتارا, فیہ بأس شدید, اس میں بڑی طاقت رکھی. آج انسان کا علم اس سطح پر پہنچا ہے کہ یہ آیت ایسے اپنی پوری طاقت کے ساتھ ظاہر ہوتی ہے. زمین بہت چھوٹا سا سیارہ, اس میں لوہا نہیں بن سکتا. لوہا اس سیارے میں بنتا ہے جس کا ٹیمپریچر کم از کم 2.5 کروڑ سینٹی گریڈ ہو, کم از کم وہاں لوہا تیار ہوتا ہے. زمین میں لوہا تیار نہیں ہو سکتا, اور وہ سورج سے بھی بڑا سیارہ ہونا چاہیے تب جا کر اس میں لوہا تیار ہوتا ہے. تو کسی اوپر کی خلا کے سیاروں میں اللہ تعالیٰ نے لوہے کو تیار کیا, پھر اس کو وہاں سے توڑا, پھر اس کو وہاں سے چلایا, پھر اس کو زمین کے اندر جا کے اتارا اور پھنسایا. پھر آج کا انسان لوہے پر 100 منزلہ بلڈنگ بنا رہا ہے, 125 منزلہ بلڈنگ بنا رہا ہے, اور ٹینک بنا رہا ہے, جہاز بنا رہا ہے, اور شروع سے تلوار بنا رہا ہے, چھری بنا رہا ہے. انزلنا الحدید فیہ بأس شدید, کہ اللہ نے کہا میں نے اس کو اتارا ہے تمہارے نفع اور فائدے کے لیے. تو بھائیو, اللہ کا شکر ہے ہم مسلمان ہیں, ہمیں اتنا تو پتہ ہے کہ ہمارا خالق اللہ ہے جو ہمیں بنانے والا, کیوں بنایا اس کا بھی پتہ ہے, ہم کرتے کوئی نہیں ہیں, مانتے کوئی نہیں ہیں, لیکن پتہ ضرور ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہمیں بنایا گیا کہ ہم اللہ کی مان لیں, اللہ کے بندے بن کر چلیں, اپنی ضرورتوں کے غلام مت بنو, اللہ کے غلام بن کر چلو, اللہ کے ماننے والے بن کر چلو, کہ سارے خزانوں کا, ساری عزتوں کا, سارے حالات واقعات کا فیصلہ آسمان پر ہوتا ہے, زمین پر نہیں ہوتا. تو اللہ کی بندگی ہمارا دنیا میں آنے کا موضوع ہے. اب ہمیں پتہ نہیں تھا کہ ہم اللہ کی پوجا کیسے کریں, اس کو راضی کیسے کریں, تو اللہ اور ہمارے درمیان ایک واسطہ بنا, حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی ہستی, محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے سید الاولین والآخرین اور ساری انسانیت کا سردار بنا کر آپ نے کہا انا سید ولد آدم یوم القیامت ولا فخرا, قیامت کے دن تم مجھے دیکھنا, آج تو میرے طریقوں پر تم نہیں چلتے ہو ڈنڈی والے, قیامت کے دن تم دیکھنا ساری عزتیں, ساری عزتیں, ساری سرداریاں, اس کا جھنڈا میرے سر پہ ہوگا. انا خطیبہم اذا انصتوا, انا قائدہم اذا وفدوا,
انا مبشرهم اذا ایسو انا شافعهم اذا حبسو، جس دن لوگ چلیں گے سب سے آگے میں چلوں گا، لواء الحمد بیدی یوم القیامہ، اللہ کا جھنڈا میرے سر کے اوپر لہرا رہا ہوگا. ہر حکومت کا جھنڈا ہوتا ہے نا، آپ کے انگلستان کا بھی جھنڈا ہے، ہندوستان کا بھی ہے، پاکستان کا بھی ہے، امریکہ بھی، ہر ملک کا ایک جھنڈا ہے. تو اللہ، آپ نے کہا اس دن اللہ کا بھی ایک جھنڈا ہوگا جو میرے سر کے اوپر ایسے لہرا رہا ہوگا، اور میرے ہاتھ میں ہوگا وہ جھنڈا اور میرے سر کے اوپر ہوگا. وَإِنَّ آدَم وَجَمِيعَ الْأَنبِيَاءَ مِنْ وُلْدِ آدَم تَحْتَ لِوَائِي، اور انسان تو انسان ہے، عام انسان، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبی میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. انا خطیب ہوں، میں ان کا خطیب ہوں گا، جب لوگ خاموش میں بولنے والا، جب لوگ اللہ کی طرف چلیں گے میں آگے لیڈ کرنے والا، جب لوگ نا امید ہوں گے میں خوشخبریاں دینے والا، جب لوگ کو اللہ تعالیٰ پکڑ لے گا تو میری شفاعت پر حساب شروع ہونے والا. یہ فرمایا قیامت کے دن دیکھنا، یطوف علیہ الف خادم، میرے چاروں طرف جنت کے 1000 غلام، اللہ جنت سے نکال کر میدان معاشر میں ہی اللہ کے نبی کے لیے 1000 جنت کے خدام آپ کے چاروں طرف گھیرا ڈال کے کھڑے ہو جائیں گے. اور الیہ مفاتیح الجنہ، اور جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی، میرے ہاتھ میں ہوگی. ان الجنت حرمت علی الانبیاء حتی ادخلها وانها لمحرمت علی الامم حتی تدخلها امتی، کوئی نبی جنت میں نہیں جا سکتا جب تک میں نہ چلا جاؤں، اور کوئی امت جنت میں نہیں جا سکتی جب تک میری امت نہ چلی جائے. تو بندوں اور اللہ کے درمیان ایک واسطہ ہے، حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی ہستی اور آپ کی ذات، جن کو اللہ تعالی نے ساری کائنات میں سے چاہا. دیکھو جب آدمی کسی کو پسند کرتا ہے تو اپنے سٹیٹس اور معیار کا کرتا ہے، تو اللہ کے معیار کو کوئی کیسے ناپے اور تولے؟ تو اللہ نے جس کو چاہا ہوگا وہ کیسا ہوگا؟ آدم ہے وہ پوچھا، انہوں نے، ابو ہریرہ نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ کو نبوت کب ملی، آپ کو نبوت کب ملی؟ تو اس کا عام جواب تھا 40 سال کی عمر میں، اور زیادہ تحقیقی جواب تھا 40 سال 6 ماہ 10 دن. آپ کی عمر مبارک جب 40 سال 6 ماہ اور 10 دن تھی تو جبریل آئے غار حرا میں، 21 رمضان المبارک. لیکن آپ نے کیا جواب دیا؟ نہ 40 سال نہ 40 سال 6 ماہ، آپ نے جواب دیا کنت نبیاً وان آدم بین الروح والجسد، ابھی آدم علیہ السلام کا پتلا شروع نہیں ہوا تھا کہ مجھے نبوت مل چکی تھی. اللہ نے قسم کھائی ہے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، مجھے قرآن کی قسم ہے تو میرا رسول ہے. سورہ یاسین، ایک حدیث میں آتا ہے اللہ نے سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی زمین آسمان کے بننے سے 1000 سال پہلے. نہ زمین نہ آسمان نہ فرشتے، نہ زمین نہ آسمان نہ فرشتے، اللہ نے سورہ یاسین کو پڑھا زمین آسمان کے بننے سے 1000 سال پہلے. اس زمین اور کائنات کو بننے میں جو لوگ سائنس والے کہتے ہیں 15 عرب 20 عرب سال کا زمانہ ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہی ہوگا، کیونکہ اس کو غلط کہنے کی بھی ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں، تو لہذا ہم اسی کو فرض کر لیتے ہیں کہ بھائی کم از کم 15-20 عرب سال سے یہ نظام بنا ہوا ہے. اور آسمان اور جنت وہ تو پتہ نہیں کب اللہ نے بنائے تھے، اس کا تو کسی کو نہیں پتا نا. اس سے 1000 برس پہلے، نہ انسان تو بڑے بات کی مخلوق، انسانوں سے پہلے جن تھے، جنوں سے پہلے ایک اور مخلوق تھی، پھر فرشتے. تو اللہ کہہ رہا ہے اس وقت، اللہ کہہ رہا ہے جب کچھ بھی نہیں ہے، اللہ کہہ رہا ہے مجھے قرآن حکیم کی قسم، انکا، کاف ہوتا ہے، کاف کا ترجمہ ہوتا ہے آپ، اور آپ کہا جاتا ہے جو سامنے کھڑا، وہ ہوتا ہے جو دور ہو. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اے میرے نبی آپ میرے رسول ہیں. تو کوئی آگے کھڑا ہے نا جس کو کہہ رہے ہیں انکا لمن المرسلین علی صراط مستقیم، کہ میں قسم اٹھاتا ہوں قرآن حکیم کی کہ تو میرا رسول ہے. تو اسی وقت کہا جائے گا جب آگے کوئی موجود ہے، ورنہ اللہ کہتا ہے انہو لمن المرسلین، وہ میرا رسول ہے، جو بعد میں آئے گا کہ انک لمن المرسلین. یہ عزت ہے اللہ کے محبوب کی اللہ کے دربار میں کہ ابھی آدم بھی وجود میں نہیں آئے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی ہستی کو وجود بخشا ہے. اور ساری کائنات کو حکم دیا ہے کہ مجھے راضی کرو، ہمیں حکم دیا، مجھے، میں آپ سے کیوں بیان کر رہا ہوں، آپ کیوں سننے آئے بیٹھو،
کہ اللہ راضی ہو جائے. موسیٰ علیہ السلام اتنے بڑے نبی ہیں کہہ رہے ہیں عجل تو الیک رب لترضی, یا اللہ میں اس لیے آیا ہوں کہ تو راضی ہو جائے. ساری کائنات کو حکم دینے والا کہ مجھے راضی کرو, وہ اپنے نبی سے کہتا ولسوف یعطیک ربک فترضی, میں تجھے راضی کروں گا. مقام سمجھو بھائیو, اوئے ہوئے ہوئے, کیا مرد کیا عورت, ہم سب نے بغاوت کر دی اللہ کے نبی سے. چند دن وہی نہیں آئی تو کافر کہنے لگے ودعہ ربہ وقلا, اس کا رب اسے چھوڑ گیا, اس کا رب اس سے ناراض ہو گیا. تو یہ بات گردش, اور وہی نہیں آ رہی, اللہ کی حکمت ہے وہی نہیں آ رہی, اور یہ بات گردش کر رہی کر رہی کر رہی. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے بھی ایک دفعہ کہہ دیا یا رسول اللہ کہیں اللہ ناراض تو نہیں ہو گیا. تو اپنوں کی بات بڑی سخت لگتی ہے, زیادہ لگتی. یہ جماعت میں جا کر لوگ گالیاں بھی سن لیتے ہیں, گھر میں آ کر بیوی کی ایک بھی نہیں سن سکتے, لڑائی شروع کر دیں, اپنے سگے بھائی سے نہیں سنیں گے, باہر جماعت میں پتھر بھی کھا لیں گے, گھر میں آ کر سگے بھائی کی اوف بھی نہیں سنیں گے. جہاں تعلق ہوتا ہے نا وہاں احساسات ذرا بیدار ہو جاتے, جہاں تعلق نہیں ہوتا وہاں احساسات ٹھنڈے ہوتے. تو جب حضرت خدیجہ نے کہا یا رسول اللہ اللہ ناراض تو نہیں ہو گئے, بھائی یہ بات آپ کو بڑی لگ گئی, بھائی یہ لگنی تھی کہ ایک دم جبریل پسینہ پسینہ بھاگے ہوئے آئے, والضحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. کمال ہو گیا, جہاں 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 تھوڑا سا گلا آ جائے تو پھر اگلا نا صفائی پیش کرتے ہوئے قسم پہلے اٹھاتا ہے, بات بعد میں کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. جہاں تھوڑا گلا آ جائے تو اگلا جو ہوتا ہے نا گلے کی صفائی کے لیے بات نہیں پہلے کرتا, پہلے قسم کھائے گا تاکہ اگلے کو یقین آ جائے. تو بھلا اللہ جیسی پاک ذات کو قسم اٹھانے کی ضرورت ہے؟ تو کتنا بڑا محبوب ہے جس کے لیے قسمیں اٹھا رہا ہے. والضحا, مجھے اس چمکتے دن کی قسم, واللیل اذا سجا, مجھے اس سیاہ رات کی قسم, ما ودعك ربك وما قلا, میں نہ تجھ پہ ناراض ہوں نہ میں نے تمہیں چھوڑا ہے. اللہ اکبر, جس کو اس کا خالق قسمیں اٹھا کے منائے, ڈنڈی والے اس کی زندگی سے بغاوت کر دیں, اے ہائے ہائے. ایک اور ترجمہ جو امام رازی نے کیا, والضحا, مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم, واللیل اذا سجا, مجھے تیری سیاہ زلفوں کی قسم. اس کا ایک اور ترجمہ ہے وہ بھی امام رازی نے کیا, والضحا, مجھے تیرے روشن علم کی قسم, واللیل اذا سجا, مجھے تیرے ستاری کی چادر کی قسم جس میں تو امت کے گناہ گاروں کو چھپا لیتے. ہوئے ہوئے, کیا کر دیا ترجمہ, کیا عظیم انسان تھے. گناہ کو چھپانا, گناہگار کو چھپا لینا, مائے جا رہے ہیں یا رسول میں نے زنا کیا مجھے پاک کریں, کہا چلا جا چلا جا, کوئی نہیں زنا کیا تو نے چوما ہوگا, چلا جا. مجرم پر بھی چادر ڈالنے والا, اس کی امت نے کیمرے فوکس کیے دیکھنے کون کیا کرتا ہے کون کیا کرتا ہے, ڈھونڈ ڈھونڈ کے جرم تلاش کرنا شروع کر دیا, ڈھونڈ ڈھونڈ کے کمیاں دیکھ کر ان کو اچھالنا شروع کر دیا, تباہ و برباد ہو گیا. میرے نبی, ما ودعک ربک وما قلا, میں نے کوئی نہیں تمہیں چھوڑا, میں کوئی نہیں تم پہ ناراض ہوں, وللآخرۃ خیر لک من الاولی, آخرت کا تو بادشاہ ہے اور دنیا تو گزرگاہ ہے, ولسوف یعطیک ربک فترضا, میں تمہیں اتنا دینے والا ہوں کہ تو بس راضی ہو جائے. فترضا, فترضا, یہ جو فا ہے نا فا, یہ یہاں بڑا طاقتور مطلب پیش کر رہی. فا عربی واحد زبان ہے جس میں حرف کا بھی مطلب ہوتا, حرف ہمارے یہاں سین کا کوئی مطلب ہے, فا کا کوئی مطلب نہیں. عربی زبان میں سین کا بھی مطلب ہے, فا کا بھی مطلب ہے, واو کا بھی مطلب ہے. یہ عجیب زبان اللہ نے بنائی. فترضا, فا کا مطلب یہاں یہ ہے کہ میرے محبوب تجھے خود بھی نہیں پتا کہ میں تمہیں کتنا کچھ دینے والا, اتنا دوں گا کہ بس. یہ جو فا کا ترجمہ میں سمجھاؤں,
ایک عرب شہزادہ میرے ساتھ جماعت میں نکلا ہوا تھا، جماعت ہی ہماری پشاور مسجد محبت خان سے نکلے تو وہ باہر کھڑا مانگ رہا تھا، خدا دا پارا خدا دا پارا، بے اللہ کے نام پہ دو اللہ کے نام پہ دو. تو اب اس کو، یہ پرانی بات ہے، کوئی 84-85 کی بات ہے، تو اس وقت ہوتا تھا کوئی بڑا سخی ہوتا تھا تو 1 روپیہ دے دیتا تھا، تو وہ آ کے گاڑی کے ساتھ لگ گیا خدا دا پارا خدا دا پارا. تو وہ عرب شیخ نے نکالے پیسے، 100 اس کے ہاتھ میں آ گئے، اس نے اس کے ہاتھ میں پکڑا دیا. تو اب وہ اس کا منہ پہلے اوپر تھا تو ایسے کہا خدا دا پارا خدا دا. جب اس نے اسے ہاتھ میں آیا نا تو اس نے دیکھا یہ تو کوئی اور چیز ہے، 1 روپے والا نوٹ تو نہیں ہے. تو پھر اس نے اس کو ایسے دیکھا، ہاں، تو وہ اپنی ساری بات بھول گیا، کہا خا خا. تو وہ جو نے دوڑ لگائی ہے وہاں سے ایسا بھاگا. تو میں نے عرب سے کہا پتہ یہ کیوں بھاگا ہے؟ کہ نہیں، میں نے کہا اس لیے بھاگا ہے اس کو خیال ہے کہ تو نے غلطی سے 100 روپے دے دے کہ واپس نہ لے لو، اس لیے بھاگا. اس نے تو سارا دن دھکے کھا کے 100 نہیں کمانا تھا، وہ 84 کی بات بتا رہا، تو تم نے کٹھا ہی 100 دے دیا ہے. جب کسی کو اتنا دو کہ اس کو گمان بھی نہ ہو تو وہ ایک دم راضی ہو جاتا ہے. تو یہ فا کا مطلب یہ ہے، میرے محبوب تمہیں اتنا دینے والا ہوں کہ تجھے خود بھی اندازہ نہیں. فترضى، پھر بھی تسلی نہیں ہوئی. پھر اللہ نے آگے پھر کہا، دیکھو جب آدمی قسمیں اٹھا لیتا ہے پھر پچھلے احسان بھی جتلاتا ہے، فلاں موقع پہ تیرے ساتھ یہ کیا، بھلا میں تیرے ساتھ دغا کر سکتا ہوں، بے وفائی کر سکتا ہوں، پھر آدمی پچھلے احسان جتلاتا ہے. تو پہلے قسمیں اٹھائیں پھر کہا الم یجدک یتیما فآوا، میں نے تو تجھے ٹھکانا دیا بھلا میں تجھ پہ ناراض ہو سکتا ہوں. ووجدک ضالا فہدا، میں نے تو تجھے اپنا آپ تیرے اوپر کھول دیا، تجھے اپنا بنا لیا، بھلا میں تجھ پہ ناراض ہو سکتا ہوں. ووجدک عائلا فاغنا، میں نے تیرے فقر کو غنا میں بدلا، بھلا میں تجھ پہ ناراض ہو سکتا ہوں. اگلی صورت بھی اس کی مضمون کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، الم نشرح لک صدرک، میں نے تو تیرا سینہ کھولا. ووضعنا عنک وزرک، میں نے تو تیرے بوجھ اٹھائے. ورفعنا لک ذکرک، میں نے تو تیری ہستی کو بلند کیا، بھلا میں تجھ پہ کیسے ناراض ہو سکتا ہوں. جس کے تھوڑے سے دل میں خیال کو اللہ دور کرنے کے لیے اتنا لمبا قرآن اتارے تو اس کا بندوں پہ کتنا حق ہوگا. یہ تو خالق ہے، وہ خالق ہے بنانے والا. آپ بھی اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے امر سے بنے ہیں، اللہ کا امر نہ ہوتا آپ نہ ہوتے. جو بنا کر اتنا کچھ کر رہا ہو وہ ہم بدبخت کہاں چلے گئے. کوئی نبی ایسا نہیں تھکا اپنی امت کے لیے، کوئی نبی ایسا نہیں رویا اپنی امت کے لیے، کسی نبی نے ایسے دکھ نہیں دیکھے. کیا بتاؤں میں، چارپائی پہ لیٹے ہوئے تھے، ایسے ایسے کروٹیں بدل رہے کروٹ، پھر نہیں رہ گیا تو چارپائی کا کنارہ ہوتا ہے نا لکڑی والا، اپنے پیٹ کو اس کے ساتھ لگا کر ایسے پریس کر رہے تھے، ایسے زور زور پریس کر رہے. تو حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ہوا؟ کہا عائشہ بھوک بہت سخت لگی. ہائے ہائے، میدا کٹھا ہوتا ہے نا تو اس سے بے قراری ہوتی ہے طبیعت میں. تو ایک دن نہیں ہے، دو نہیں ہے، چوتھا دن ہے، بھوک بڑی لگی ہوئی. تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے رونے لگی تو یا رسول اللہ آپ اللہ سے کیوں نہیں کہہ دیتے، آپ اشارہ کریں گے سب کچھ اتر آئے گا. نہیں یہ کام نہیں کروں گا، میرے اللہ نے تو مجھے کہا تھا یہ 100 ارب سونے چاندی بنا دیتا ہوں تیرے ساتھ چلے گا. نہیں یا اللہ، ایک دن بھوکا رہوں گا، ایک دن روٹی کھاؤں گا. امت ساری کوئی مالدار ہوگی، امت تو ساری غریب ہوگی، تو غریبوں کو تسلی کہاں سے ملے گی؟ اکثر امت تو فقیر، فقیروں کی تسلی کے لیے کہ مجھے دیکھے. اس لیے آپ نے کہا جب تم پر غم آئے میرے غم یاد کر لینا. آخر وقت تک چکی چلتی رہی ہے، چلتی رہی ہے، چلتی رہی ہے. 60 سال کی عمر میں بیٹا ہوا، 60 سال کی عمر، بڑھاپے کی اولاد تو ویسے دل کے اندر اتر جاتی.
اور 18 مہینے کے ہو گئے. آپ اتنے خوش ہوئے تھے, آپ حضرت ماریا سے ہوئے تھے, وہ جگہ آج بھی محفوظ ہے. مشرق مدینے کے مشرق کی طرف ایک چار دیواری ہے مسجد نبوی سے ٹھیک 3 کلومیٹر کے فاصلے پر. پہلے نہیں تھی تو ہم اندر جا کے دیکھ سکتے, اب انہوں نے چار دیواری بڑی اونچی کر دی ہے تو اندر نہیں دیکھا جائے. یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے, ہمارے نبی کے بیٹے. تو آپ نے ان کو اس جگہ پہ رکھا, کھلی فضا میں, ہوا میں, دودھ پلانے والی کمپ کا انتخاب کیا, اور جو خوشخبری لایا تھا اس کو آپ نے ایک اونٹنی انعام میں عطا فرمائی. اور پھر آپ وہاں جاتے تھے بچے کے ساتھ, کو گود میں لے کے بیٹھتے تھے, کھیلتے تھے. 18 مہینے کا ہو گیا, بھاگنے لگا, دوڑنے لگا, بابا بابا ابا کہنے لگا. ایک دم پیغام, آپ مسجد میں بیٹھے ہیں, یا رسول اللہ ابراہیم کو کچھ ہو گیا. اوہو کیا منظر تھا وہ, جب اللہ کے نبی دوڑ رہے تھے, دوڑ ایسا چل رہے تھے کہ پیچھے لوگ دوڑ رہے تھے ہوا کی طرح. باپ کا روپ نظر آ رہا ہے کہ باپ, ایسے باپ کی شفقت ہوتی, ایسے باپ کی محبت ہوتی. اور جو ہی اندر پہنچے ہیں تو ابراہیم آخری سانسوں میں تھا, آپ نے گود میں لیا تو باپ بیٹے کی نظروں سے نظریں چار ہوئی ہیں, ساتھ ہی ابراہیم کی آنکھیں بند ہو گئی ہیں, ہمارے نبی کی آنکھیں چھلک پڑی ہیں. اور آپ نے کہا ابراہیم بڑا دکھ دے کے گیا, بڑا دکھ دے کے گیا. اگر یہ نہ ہوتا کہ میں بھی تیرے پیچھے آ رہا ہوں. 6 مہینے پہلے آپ کی, یعنی اس وقت آپ کی عمر کوئی 62.5 سال تھی جب ان کا انتقال ہوا ہے. آخر وقت تک کوئی نہ کوئی صدمہ اس نے آپ کو گھیرے میں رکھا ہے. یہ سارے دکھ ہیں اس امت کے پیچھے. تو اللہ تک پہنچنے کے لیے حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی ہستی وہ ذریعہ ہیں, اس کے بغیر کوئی اللہ تک نہیں جا سکتا. وہاں سید قریشی کا پاسپورٹ نہیں چلتا, وہاں محمدی پاسپورٹ چلتا ہے. میں ہر جگہ بتا ہوں, جن کے ابھی میں آیا ہوں نا, تو برٹش پاسپورٹ والے بڑے فخر سے اپنا پاسپورٹ پیش کر, ہم بڑے ڈرے پیش کر رہے تھے, بھائی داڑھی تو پگڑی بھامے میں ناپ بھی نہ رہے, تو بھائی کون لوگ ہو, کہاں سے آئے ہو, ادھر پاکستانی پاسپورٹ ہے تو برٹش پاسپورٹ ایسے کر. تو جس دن قیامت ہوگی نا تو اللہ کہے گا محمدی پاسپورٹ دکھاؤ, محمدی پاسپورٹ, برٹش نہیں, پاکستانی نہیں, انڈین نہیں, برٹش نہیں, محمدی پاسپورٹ دکھاؤ, کدھر ہے, لائے ہو. جس کے پاس ہوگا اس پہ جنت کا ویزا لگے گا, باقی سب دھکا دے دیا جائے گا. تو حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاک زندگی وہ اللہ تک پہنچنے کا ذریعہ. یا ابا سفیان جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ, اے ابو سفیان جو میرے پیچھے چلے گا چلو میرے پیچھے, میں دنیا اور آخرت کی عزت لے آؤں. وجعل الذل والصغار على من خالف امري, جو میرے طریقے سے ہٹے گا وہ ذلیل و خوار ہو کے رہ جائے گا. اللہ تعالی نے آپ نے فرمایا ان اللہ تخیر القبائل فاختار العرب ثم تخیر العرب فاختار مدر ثم تخیر مدر فاختار قریش ثم تخیر قریش فاختار بنی ہاشم ثم تخیر بنی ہاشم فاختارنی فانا خیرکم ابا ونفسا. اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا کو دیکھ کر اس میں سے اللہ تعالیٰ نے آدم کی اولاد میں سے عربوں کو چھانٹا, پھر عربوں میں سے مدر ایک سردار تھا اس کی اولاد کو چھانٹا, پھر مدر میں سے قریش کو الگ کیا, پھر قریش میں سے بنو ہاشم کو الگ کیا, بنو ہاشم میں سے اللہ تعالیٰ نے آپ نے کہا اللہ نے مجھے الگ کیا. سب سے خوبصورت طریقہ زندگی, سب سے اعلیٰ طریقہ زندگی بھائیو وہ بھی تو سیکھو. اتنی دور آ گئے وطن سے کہ ہم اچھی زندگی گزاریں, اچھی زندگی کسے کہتے ہیں, سڑکیں صاف ہوں, پانی صاف ہو, یہ ضروریات زندگی ہیں. اچھی زندگی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے غلام بن کے چل رہے ہو, اس کا نام ہے اچھی زندگی, باقی سب ہلاکت ہے. اچھی زندگی حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم والی زندگی ہے. فَلَنُحْيَيَنَّهُمْ حَيَاتًا طَيِّبًا, وہ طیبہ زندگی وہ جو اللہ اس کے رسول کے طریقوں پر ڈھلی ہوئی ہو. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی ساری زندگی کو محفوظ کیا, پیدائش سے لے کر وفات تک ہر چیز محفوظ ہے, موجود ہے, کوئی طریقہ زندگی آپ کا گم نہیں ہے, ہر طریقہ آپ کا قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر دیا ہے.
جن گھوڑوں پہ سوار ہوئے ان کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں. اندازہ لگاؤ, ایک گھوڑے کا نام تھا سجل, ایک کا نام تھا ورد, ایک کا نام تھا یعصوب, ایک کا نام تھا یعبوب, ایک کا نام تھا طراز, ایک کا نام تھا لزاز, ایک کا نام تھا لحیف, ایک کا نام تھا سکب, ایک کا نام تھا سبحہ. یہ عالیشان گھوڑے ہیں, آپ نے مالداروں کے لیے بھی سنت بنا دی ہے, کوئی اچھی گاڑی رکھنا چاہے تو وہ بھی طریقہ موجود ہے. آپ اونٹ پر بھی سوار ہوئے ہیں, درمیانے درجے کی سواری ہے. ایک کا نام تھا عسکر, ایک کا نام تھا ثعلب, آپ اونٹنیوں پہ سوار ہوئے ہیں. ایک کا نام تھا عصبا, ایک شہبا, ایک جدعا, ایک قصوا. پھر آپ خچر پر بھی بیٹھے ہیں. ایک کا نام تھا دلدل, ایک کا نام تھا فضہ. پھر غریبوں کے لیے بھی سنت کا طریقہ جاری کر دیا, آپ گدھے پر بھی بیٹھے ہیں. ایک کا نام تھا عفیر, ایک کا نام تھا یعفور. عفیر یعفور, یہ گدھے سے لے کر عالی شان گھوڑوں تک سوار ہو کر اللہ تعالیٰ نے اپنی امت کے لیے راستے بنا دیے. یہ ایسا کامل دین ہے کہ بادشاہ بھی چلنا چاہے گا تو طریقہ موجود, غریب بھی چلنا چاہے گا تو طریقہ موجود. اور اللہ کو ایسی محبت ہے اپنے محبوب سے, جس چیز کو میرے نبی نے ہاتھ بھی لگا دیا نا, اللہ نے اس کو بھی قیامت تک کے لیے تاریخ کا حصہ بنا کے, دین کا حصہ بنا کے محفوظ کر دیا. آپ کی بکریاں تھیں جن کا دودھ شام کو آپ کے گھر پہنچایا جاتا تھا, 10 بکریاں تھیں, 9, ان میں ایک بکرا تھا, ان کو چرانے والی ام ایمن تھی. اب اس کا کوئی دین سے تعلق ہے؟ یہ نہ ہو تو ہمارے دین پر تو کوئی فرق نہیں, لیکن اللہ کے محبوب سے جو چیز منسوب ہے وہ تاریخ میں موجود ہے, کتاب میں موجود ہے. ان بکریوں کے نام تھے عجوہ, سقیہ, زمزم, برکہ, ورثہ, اطلال, اطراف, غیثاء, قمراء. یہ 9 بکریاں تھیں, 10واں بکرا تھا اس کا نام تھا یمن, وہ بکرا یمن. ان میں سے ایک بکری قمراء آپ کی زندگی میں مر گئی تھی. اتنا کچھ اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر کے دے دیا ہے, جو اضافی چیزیں ہیں نا وہ بھی موجود ہیں, جو اصل مقصد ہے وہ کیسے کھو سکتا ہے؟ کوئی عشق تو کرے, کوئی محبت تو کرے, چلے تو صحیح. ایک جگہ میں بیان کر رہا تھا پاکستان میں, تو وہاں میں نے بکریوں کا نام دیا. وہاں ایک بڑا چودھری بیٹھا ہوا تھا, وہ اپنے گاؤں گیا تو وہاں جماعتوں کو نہیں آنے دیتے تھے نا, جماعتوں کا داخلہ بند تھا. وہی جو شیطان نے چکر چڑھیے تو اللہ کے نبی کوئی نہیں مانتے. تو اس نے مولوی صاحب کو بلا کر کہا, وہ سردار کا, مولوی صاحب ہمارے بکری, ہمارے نبی کی بکریوں کے نام کیا ہیں؟ تو کہنے لگا, یہ تو کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. کہا نہیں نہیں, تم مجھے بتاؤ اللہ کے نبی کی بکریوں کے نام کیا ہیں. انہوں نے کہا کوئی نہیں, بکریاں کوئی نہیں. اس نے کہا تم نے آج تک مجھے یہ کہا کہ یہ تبلیغ والے اللہ کے رسول کو نہیں مانتے, میں ابھی ان کے مولوی کی بات سن کے آ رہا ہوں, وہ تو نبی کی بکریوں کو مانتے ہیں. تم آج کے بعد تم نے کسی جماعت کو نہیں روکا. اس سارے علاقے میں جماعتوں کا راستہ کھل گیا. تو بھائیو, اس محبوب کے پیچھے پھرو جس کے پیچھے چل کے منزل ملنے والی ہے. کدھر بھاگ رہے ہو؟ موت آتے ہی ہر چیز چھوڑ کر, ٹک ہرس و حوث کو چھوڑ میاں, مت دیس بدیس پھرے مارا, قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا, کیا بدیا بھینسا بیل شتر, کیا گونی پلہ سر بھارا, کیا گیہوں چاول موٹ مٹر, کیا آگ دھواں اور انگارا, سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. موت پر کوئی چیز رہ جائے گی؟ ایک ہی چیز ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک طریقہ, وہ ساتھ جائے گا, باقی سب یہیں چھوڑ کے چلے جائیں گے لوگ. کسی نبی کا نسب محفوظ نہیں. ہمارے نبی کا نسب باپ سے لے کر آدم علیہ السلام تک سارے کا سارا محفوظ ہے. وہ ہمارا دین کا حصہ نہیں, لیکن میرے نبی سے منسوب ہے. اللہ نے ہر چیز کو بچا کے رکھا ہوا ہے. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معاد بن عدنان بن اود بن حمیسع بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حذاء
بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماقی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحث بن زارح بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملح الایل بن قینان بن آنوش بن شیس اور بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام۔ بھائیو، ہم کٹی پتنگ نہیں ہے کہ جدھر ہوا ادھر چل پڑے، ہماری ڈور کسی کے ہاتھ میں ہے، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے۔ ایک ہی تو نبی ہے جس کی کامل شریعت بغیر تبدیلی، زیر زبر کی تبدیلی کے بغیر موجود ہے۔ اس میں مسجد کی زندگی بے شک بنیاد ہے، اس کے بغیر دین چلتا نہیں۔ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ ہماری بنیاد ہیں، اس کے بغیر دین اٹھتا بھی نہیں، اس کے بغیر دین کی عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی۔ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، کلمہ، یہ پانچ چیزیں ہمارے دین کی بنیاد ہیں۔ آپ نے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک کہا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے۔ اور ساری امت کو آخری وصیت فرمائی، الصلاۃ۔ جب آپ دنیا سے جا رہے تھے تو آپ نے کہا، الصلاۃ، میری امت نماز نہ چھوڑ، نماز نہ چھوڑ۔ آپ تو ڈنڈی میں تھوڑے سے ہو، 1500-2000، آپ کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ اگر تھوڑی سی ہمت کریں، کوئی مسلمان مرد، عورت، بچی، بچہ بے نمازی نہ رہے تو آپ کی بنیاد مضبوط ہو جائے گی۔ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ۔ لوگ لمبے لمبے وظیفے پڑھتے ہیں، دو نفل پڑھو جب ضرورت پڑے، اس سے بڑا کامل وظیفہ کوئی نہیں، اس سے بڑی طاقتور چیز کوئی نہیں ہے۔ معراج پر اللہ تعالیٰ نے بلا کر نماز کا تحفہ عطا فرمایا، اور سجدوں کے بغیر کوئی اللہ کو نہیں پا سکا۔ جس نے بھی اللہ سے تعلق بنایا ہے تو زمین پہ سر رکھ کر اور اللہ کو پکار پکار کے تعلق بنایا ہے۔ نماز نکل جاتی ہے، سارا دین ٹوٹ جاتا ہے۔ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے۔ قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى۔ اللہ تعالیٰ نے قد کے ساتھ کہ میں زمانہ دیتا ہوں کہ نماز پڑھنے والے کامیاب ہو گئے، نماز پڑھنے والے فلاح پا گئے۔ لیکن وہ نماز جس میں اللہ کا خوف ہو، جس میں اللہ کا تعلق ہو، جس میں اللہ کی محبت ہو، جس میں اللہ کی یاد ہو۔ موسیٰ علیہ السلام سے کہا گیا، اقم الصلاۃ لذکری، موسیٰ نماز قائم کر میری یاد والی نماز، اللہ اکبر کے بعد میں تمہیں یاد بھی آ رہا ہوں۔ ایسی نماز نہ پڑھ کے اللہ اکبر کے بعد بھی تجھے رب نہ یاد آئے اور سجدوں میں سر رکھ کر بھی تمہیں اللہ یاد نہ آئے، ایسی نماز پڑھو کہ اللہ یاد آ جائے۔ یہ ہماری بنیاد ہے، یہ اللہ کے نبی عبادت لائے، روزہ کیسے رکھنا، نماز کیسے پڑھنی، حج کیسے کرنا، عمرہ کیسے کرنا، ایمان کیا ہے۔ لیکن اس دین کی جو تکمیل ہے، جا کر یہ مکمل ہوتا ہے بھائیو، وہ اچھے اخلاق پر مکمل ہوتا ہے۔ بنیاد کے بغیر عمارت نہیں، اور چھت کے بغیر رہنے کے قابل نہیں ہے۔ یہ مسجد کی خالی آپ بنیادیں بھر کے بیٹھ جاتے ہیں تو یہاں تو آپ خود نماز نہ پڑھتے، اور کوئی کیسے آتا۔ آپ نے اس کی بنیادوں کو بھرا، پھر اس پر اتنی بڑی عمارت کو کھڑا کیا، پھر چھت کو ڈالا، اب اس قابل ہے کہ یہاں نماز پڑھی جا رہی ہے۔ دین شروع ہوتا ہے عبادت سے اور ختم ہوتا ہے اچھے اخلاق پر۔ بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں اچھے اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ میٹھا بول، حسن سلوک، یہ بہت بڑا دین ہے۔ ہمارے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ تو آپ نے کہا، اطعام الطعام وطیب الکلام۔ اسلام کیا ہے؟ میٹھا بول بولنا اور کھانا کھلانا۔ اور دوسری حدیث ہے، اسلام کیا ہے؟ تو آپ نے کہا، کلمہ، نماز، روزہ، حج، زکات ہیں۔ وہ ابتدا ہے، یہ انتہا ہے۔ پھر اس نے پوچھا، مل ایمان، یا رسول اللہ، ایمان کیا ہے؟ تو مشہور حدیث ہے، ایمان ہے اللہ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، ہے نا بھائی؟ یہ ایک اور بھی سن لو، یہ آخری درجہ ہے۔ آپ سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، الصبر والسماحہ۔ ایمان ہے صبر کرنا اور معاف کرنا۔
صبر کرنا سماحہ کے مطلب، صبر کرنا معاف کرنا، صبر کرنا نرم طبیعت ہونا، صبر کرنا سخاوت کرنا، یہ سارے سماحہ کے مطلب ہیں۔ تو صبر کرنا اور معاف کرنا یہ ایمان کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے۔ مل ایمان کا الصبر والسماحہ۔ بڑے بڑے مجاہدے انسان کر لیتا ہے، معاف کرنے پر نہیں آتا۔ جس سے دل دکھ جاتا ہے اس کو معاف کرنے کے لیے سینہ تنگ پڑ جاتا ہے، دل گھٹ جاتا ہے۔ اور یہ معاف کرنا اتنی بڑی دولت ہے کہ مکے والے آپ کے معجزے دیکھ کے ایمان نہیں لائے۔ بدر میں فرشتوں کو دیکھا، کلمہ نہیں پڑا، شکست ہوئی، ایمان نہیں لائے۔ چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے، ایمان نہیں لائے۔ خندق کی لڑائی میں فرشتے اترے، ایمان نہیں لائے۔ مکے میں آپ فاتحانہ داخل ہوئے، 10,000 کا لشکر لے کر، وہ ایمان نہیں لائے۔ 20 برس کی لڑائی، اور آپ تلوار لے کر، لشکر لے کر اندر آئے، پھر بھی کلمہ نہیں پڑا۔ اور جب آپ نے کہا جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا، تو سب کے سب نے کلمہ پڑھ لی۔ یہ ایسی دولت ہے، یہ اتنا طاقتور عمل ہے۔ اس وقت ہمارے پاس اخلاق کی نام کی شے ہی کوئی نہیں۔ نیک سے نیک آدمی کی ایک کمی پکڑ کر اس کی ساری نیکیوں پہ کاٹا پھیر دیں گے، ایک کمی پر ساری نیکیوں کو برباد کر دیں گے۔ ایک آدمی نے میرے اوپر بڑی چڑھائی کی، بہت زیادہ، چھپ کر کے میں سنتا رہا۔ جب وہ فارغ ہو گیا تو میں نے کہا بھائی بات یہ ہے، یہ حکومت پاکستان جو ہے نا، یہ بڑی ظالم حکومت ہے، لیکن اپنی رعایا کے بارے میں یہ بھی اتنے نرم دل ہیں کہ جو بچہ 67 نمبر ضائع کر دے اور صرف 33 نمبر لے لے، اس کو پاس کر دے۔ کیوں میں 33 والا پاس ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ تو میں نے کہا مجھے اللہ کے فضل پر یقین ہے کہ اللہ حکومت پاکستان سے زیادہ نرم ہے، پرفیکشن اس نے مانگی نہیں۔ تم کیوں مجھ سے پرفیکشن مانگ رہے؟ تم مجھ سے کہتے مولوی صاحب 100/100 نمبر لو، یہ تو اللہ بھی نہیں کہہ رہا 100/100 لو، وہ کہہ رہا فمن ثقلت موازینہ، جو 51 نمبر لے کر آئے گا پاس کر دوں گا۔ اب تو کیوں بھائی میرے اوپر 100 نمبر کی تلوار لٹکاتا ہے؟ اللہ جو پرفیکشن ہونی چاہیے، مجھے یہ بتاؤ دنیا میں پرفیکشن ہو؟ چونکہ انسان خود پرفیکٹ نہیں ہے، تو یہ جو کچھ کرے گا وہ پرفیکٹ کیسے ہو سکتا؟ تو بنانے والے کو خود پتہ ہے کہ یہ کمزور ہے، تو اس نے کہا 100 نمبر نہیں مانگتا ہوں تم سے، سبحان اللہ، 100 نہیں مانگتا ہوں، 51 مانگ۔ فمن ثقلت موازینہ، اگر تیری نیکیاں تیرے گناہوں پر زیادہ ہو گئیں تو یہ معاف کر دوں۔ یہ تو وہ بھی نہیں کہہ رہا کہ نیکی ہی نیکی لانا، گناہ ایک بھی نہ لانا۔ اور سناؤں، اللہ کے نبی نے کہا اگر تم سارے گناہ چھوڑ دو نا، سب نیک بن جاؤ، تو اللہ تم سب کو موت دے کے جنت میں پہنچا دے، اور ایک ایسی مخلوق پیدا کرے جو گناہ کرے پھر بیٹھ کے آنسو بہائے، معافیاں مانگے، پھر اللہ انہیں معاف کرے۔ اللہ کو معاف کرنا اتنا پسند ہے۔ تو لوگ ہمارے پیچھے پڑ، تم تبلیغ والے ہو، تمہیں 100% ٹھیک ہونا چاہیے، پھر تمہیں تبلیغ کرنی چاہیے۔ ایسے بے وقوف بھائی، 100% تو صرف نبی نمبر لے سکتا ہے، ابو بکر بھی 100 نمبر نہیں لے سکتا، 99 نمبر لے لے گا، 100 نہیں لے سکتا، 100 صرف نبی لے سکتا ہے جو معصوم ہوتا ہے، جس کی خود اللہ حفاظت کر رہا ہوتا ہے۔ پہلے خود ٹھیک ہونا چاہیے، پھر اوروں کو تبلیغ کرنی چاہیے۔ تو میں نے کہا خود ٹھیک ہونے کا پیمانہ کیا ہے بھائی؟ اگر میں یہ کہوں کہ اب میں ٹھیک ہوں تو مجھ سے بڑا شیطان کوئی نہیں، اب میں اوروں کو تبلیغ کروں چونکہ میں ٹھیک ہوں۔ یہ کہنا کہ میں ٹھیک ہوں، یہ تو سب سے بڑی گمراہی ہے۔ جو آدمی جتنا ٹھیک ہوتا چلا جاتا ہے، وہ اتنا اپنے آپ کو برا سمجھتا چلا جاتا ہے۔ تو یہ تو کوئی معیار ہی کوئی نہیں جناب، پہلے ہم ٹھیک ہو جائیں پھر ہم تبلیغ کریں گے، آپ لوگ ایسے ہی منہ اٹھا کے چل پڑتے ہو۔ تو پھر بھائی کوئی پیمانہ تو بتاؤ، وہ کیا پیمانہ ہے کہ ہاں بھائی یہ ہے، اب تم ٹھیک ہو، اب تم تبلیغ کرو۔ جب میرے اندر یہ بات آئے گی کہ میں ٹھیک ہو چکا ہوں، میں اب دعوت دوں گا، تو میں خود اللہ کی نظروں سے گرنا شروع ہو جاؤں، میں بڑا شیطان بن جاؤں۔ نیکی کا تکبر تو پیسے کے تکبر سے بھی بڑا۔
آدمی گناہ کر کے اتنا نہیں برباد ہوتا جتنا نیکی کے تکبر میں برباد ہو جاتا. عیسیٰ علیہ السلام جا رہے تھے تو ایک ڈاکو کی نظر پڑی, تو نور نبوت دیکھو نے کہا یا اللہ میری توبہ آئندہ نہیں کروں گا, اور اپنے وہ اترایا ٹھکانے سے اور ساتھ ہو کے چل پڑا. تو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھی بھی ساتھ تھے, حواری اس قال الحواریون, جن کو قرآن ذکر کر رہا ہے, سمجھو کتنے مقام والے لوگ تھے قرآن, من انصاری الی اللہ قال الحواریون نحن انصار اللہ, یہ لوگ تھے. تو جب پیچھے آئے نا وہ آگے لوگ پیچھے, یہ ایک آدمی کے ساتھ یوں ہوا تو اس آدمی نے یوں دیکھا, یہ حواری ہے عیسیٰ علیہ السلام کا صحابی ہے, تو دیکھنا کہ اوہ یہ وہ ڈاکو ہے, ڈاکو ہاں جیسے کو غریب آدمی کو مالدار دیکھ کے تکبر کرتا ہے, ایسے گنہگار کو دیکھ کے نیکی والا بھی یوں کرتا ہے, بڑے بڑے موڈ میں آتا ہے. یہ جواد وسیم ہمارا بڑا معروف اداکار ہے, وہ 4 مہینے بھی لگا چکا ہے, 7 مہینے بھی لگا چکا ہے, چلہ بھی دیتا ہے, اور تھیٹر میں بہت کام کر رہا ہے, بہت کام کر رہا ہے. اور کیا بتاؤں میں آپ کو کہ اللہ تعالیٰ کیا کیا تبدیلیاں لا رہا ہے وہاں. خیر وہ کہنے لگا پتہ ہے ہم کیوں قریب ہوئے, اور مجھے یاد بھی نہیں کہنے کب کا میں ملنے کے لیے آیا, تو میں نے میرے جی میں تھا کہ ہم گناہ گار لوگ ہیں, ہر وقت اسٹیج کنجر خانہ ہے, تو ہم جب مولوی صاحب کو ملیں گے نا تو ہمیں دیکھتے منہ پھیر لے اور ہم سے باتیں نہیں کرے گا, اور مجھے کچھ یاد نہیں میں نے کیا کیا تھا. کہا جب میں تم سے ملنے آیا تو میں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا, ہاتھ چھوڑا نہیں, اور تم مجھے ساتھ لے کر کمرے میں جا کے بٹھا دیا اور مجھے تم نے چائے پلائی. کہ بس اس کے بعد میرا دل ایسا موم ہوا, میں نے کہا بس اب یہ کام کرنا ہے. اب اس کی 2 بیٹیاں حافظ ہو چکی ہیں. کہاں اداکار کہاں بچے حافظ قرآن, کہ 3 دن کی جماعت نکل دی باقاعدہ, اور سٹیج پر خالد عباس ڈار, یہ میرا سکول فیلو ہے سینٹر ماڈل سکول کا, یہ بھی پڑھا میں بھی پڑھا. تو یہ ایک دن کہنے لگا کہ ایک دور یہ تھا کہ سٹیج سے اتر کر اداکار جو تھے وہ شراب اور لڑکی تلاش کرتے تھے, اب یہ حال ہے کہ لوٹے اور مسلح کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں, عشاء لیٹ ہو رہی ہے, عشاء لیٹ ہو رہی ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کہا ہوں, یہ ہوں جو اس نے کیا نا تکبر سے, تو اللہ تعالیٰ نے جبریل کو بھیجا اور کہا کہ عیسیٰ تیرے پیچھے 2 آدمی آ رہے ہیں, ایک میرا گناہگار بندہ ہے, ایک تیرا ساتھی ہے, ان دونوں سے کہو آج کے بعد نئے سرے سے عمل شروع کرو, ڈاکو کے میں نے پچھلے سارے معاف کر دیے ہیں, اسے کہو تو نئے سرے سے شروع کر, جو تیرا ساتھی اس کے میں نے ساری نیکیاں پچھلی برباد کر دی ہیں, ختم کر دی ہیں, مردود کر دی ہیں, اسے کہو اب وہ بھی نئے سرے سے کام شروع کرے. حسن اخلاق یہ اسلام کا سب سے اونچا عمل ہے, سب سے عالی شان عمل ہے, اس کے بغیر دین ہے ہی کوئی نہیں. ہر چیز مردود ہو جائے گی اگر اچھے اخلاق نہیں ہوں گے. تو یہ ترتیب زندگی میں اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے بتائی اور سمجھائی کہ بہترین مسلمان جو معاف کرنے والا ہو, بہترین ایمان معاف کرنے والا ہو, صبر کرنے والا ہو. پھر اس نے پوچھا ای الاسلام افضل, سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان کون ہے, تو آپ نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویده, سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان وہ ہے جو کسی کو زبان اور ہاتھ سے تکلیف نہ پہنچاتا. ساری نیکیوں کو ہم آگ لگا دیتے ہیں تکبر سے, غیبت سے, غیبت سے, ہم ٹھیک ہیں یہ غلط ہیں. جب آدمی ٹھیک ہونا شروع ہوتا ہے نا تو پہلی دولت یہ ملتی ہے, وہ اپنے آپ کو کہتا ہے میں دنیا کا سب سے بگڑا ہوا انسان. ابوبکر شبلی رحمت اللہ علیہ آئے تھے جنید بغدادی کے پاس, بڑا خوبصورت کہانی ہے پر میں صرف اس کا آخری خلاصہ سنا دیتا. کہنے لگے جو اللہ نے تجھے دولت دیا یا مفت دے دے یا پیسے لے لے. کہنے لگے مفت دوں گا تو قدر نہیں کرو گے, خریدنا چاہتے ہو تو تیرے پاس پیسے تو ہیں نہیں, خریدو گے کیسے. کہا پھر کیا کروں, اس پر پوری کہانی ہے. پھر وہ وہ کیا کروں, انہوں نے کیا, وہ کیا, انہوں نے وہ کیا. 5 برس کے بعد کہنے لگے ابو بکر کیا حال ہے,
کہنے لگے یوں لگتا ہے جیسے کائنات کا بدترین انسان میں ہوں، مجھ سے برا دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں۔ ابو بکر جو سودا اس دن مانگ رہے تھے نا، آج اللہ نے تمہیں دے دیا ہے۔ تو یہ عجیب فلسفہ ہے، پہلے خود ٹھیک ہو جاؤ پھر اوروں کو تبلیغ کرو۔ بھائی ٹھیک ہونے کا یہ کوئی بخار تھوڑا ہے کہ ہاں جی اب تمہارا بخار اتر گیا، میں نے تھرمامیٹر دیکھ لیا اب ٹھیک ہے جاؤ تم، یہ کوئی بخار تھوڑا ہے کہ بھائی اتر گیا نظر آ گیا۔ تو نفس بلا ہے، پتہ نہیں کب اٹھ جائے سانپ کی طرح۔ تو سب سے بہترین اسلام وہ ہے جس کے اخلاق مکمل ہو جائے، جس کا بول میٹھا ہو، جو غیبت چھوڑ دے، جو جھوٹ چھوڑ دے، جو اوروں کو گالی دینا چھوڑ دے، جو اوروں کی برائی چھوڑ دے، جس کی نظر پاک ہو جائے، جس کا بول میٹھا۔ آپ نے فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرے، کیونکہ عرب کے ہاں دستور نہیں تھا عورتوں سے حسن سلوک کا۔ تو آپ نے کہا سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اور کہا میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیوی کے۔ شادی کی اجازت دی لیکن اتنی بڑی شرط لگا، اگر عدل نہیں کرے گا تو ساری نیکیاں اللہ اس کی مردود کر دے گا اور آدھا حصہ اس کا فالج زدہ ہوگا، فالج ہوگا اس کا، پورے آدھے حصہ۔ قیامت کا فالج کون دور کرے؟ یہ دنیا کا فالج تو ہے نہیں کہ پھر ٹیکا لگاؤ ٹھیک ہو جائے۔ دو کی اجازت دی ہے لیکن اس شرط کے ساتھ، چار کرو اس شرط کے ساتھ، فَإِن لَّمْ تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، اس سے زیادہ کون عورتوں کے حقوق بیان کرے گا؟ کہ آپ نے فرمایا جو عورتوں پر کے ساتھ ناانصافی کر کے آئے گا تو اس کا پورا آدھا حصہ اللہ کے دربار میں جب آئے گا تو فالج زدہ ہوگا، وہ کیسے جائے گا جنت میں؟ آپ خود اپنے گھر والوں کے لیے آٹا گونتے تھے، گھر میں جھاڑو دیتے تھے، اپنے کپڑے خود دھوتے تھے، اپنا جوتا خود ٹھیک کر لیتے تھے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو نوالے بنا بنا کے کھلاتے تھے، ان کو اپنے ہاتھوں سے پانی پلاتے تھے، روٹی کے نوالے کھلاتے تھے۔ یہ زندگی بتائی گئی ہے۔ ایک نوجوان مجھ سے کہنے لگا میری بیوی سے بڑی لڑائی رہتی کیا کروں؟ میں نے کہا جب گھر جانا تو وہ اس کو کھانے پر بیٹھنا، ایک نوالا اس کے منہ میں ڈال دینا، تمہاری لڑائی ختم ہو جائے گی۔ تو وہ چلا گیا تو اس کا فون آیا، میں نے کہا میرے نسخے پہ عمل کیا تھا؟ کہنے لگا نہیں۔ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا شرم آتی۔ میں نے کہا لڑ تو شرم نہیں آتی، لڑائی کرتے شرم نہیں آتی۔ میں کہا تم اس پر عمل کرو، یہ میرے نبی کی سنت ہے، میرا نہیں ہے، نبی کا طریقہ بتا رہا ہوں، کرو۔ تو جب اس نے کھانے پر اس کو دو چار لقمے کھلایا نا تو اس کا منہ کھلا رہ گیا، وہ کہنے لگے تمہیں یہ کس نے کہا ہے؟ تم خود تو نہیں کر سکتے۔ کہا مولوی تارا جمیل نے کہا۔ کہا اس نے مجھے اتنی دعائیں دی، اللہ اس کو آباد رکھے، اس نے میرا گھر آباد کر دیا۔ اس کے بعد ان کی لڑائی ختم ہو گئی۔